الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العلي العظيم وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خير الناس من ينفع الناس أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم سامعین خطبہ جمعہ بزرگوں نوجوان بھائیوں اور عفت ماں ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں ان کا ایک ابھرا ہوا پہلو ایک دوسرے کی مدد کرنا بھی ہے انسان کا جو اصل ہے وہ انس سے انسیت انسان وہی ہے جو دوسروں سے انسیت رکھے پیار رکھے محبت رکھے تعاون کا جذبہ رکھے کوئی مجبور ہے تو اس کی مدد کر دے کوئی بیمار ہے تو اس کی دوا کی فکر کرے کوئی پریشانی میں ہے تو اس پریشانی سے نکالنے کے لیے جو کچھ بھی وہ کر سکتا ہے وہ کرے کچھ نہیں کر سکتا تو کلمہ خیر کہے اللہ رب العزت سے دعا کرے اسلام کی تعلیمات اس سلسلے میں بہت وسیع نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث ہے آپ فرماتے ہیں کہ جب میدان محشر میں سارے لوگ پریشان ہوں گے اور اللہ رب العزت میزان عدل پر ہوگا تو وہ بندے سے پوچھے گا کہ بندے میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی نہیں پلایا میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا وہ شخص کہے گا انت رب العالمین تو سارے جہان کا رب ہے تو کھلاتا تھا تو لوگ کھاتے تھے تو پلاتا تھا تو لوگ پیتے تھے میں تجھے کیسے کھلاتا اور پلاتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اللہ تعالیٰ فرمائے گا تمہارے محلے میں تمہارے پڑوس میں فلاں شخص بھوکا تھا پیاسا تھا اگر تم اس کے پاس پہنچتے تو مجھے پاتے دین کی تعلیمات میں جہاں اللہ رب العزت سے تعلق کی مضبوطی ہے جہاں عبادات ہیں جہاں نماز ہے روزے ہیں زکوٰۃ ہے اور حج ہے جہاں تسبیحات ہیں جہاں نوافل ہیں تہجد ہے انفاق ہے اللہ تعالیٰ سے قربت کا جہاں بہت سارا جتن ہے وہاں یہ ہے کہ بندوں کے ساتھ اچھے تعلقات کے ساتھ ساتھ ان کا تعاون بھی ہو اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یتیموں کی اگر کوئی کفالت کرتا ہے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے اس کے مسائل کا حل کرتا ہے اس کے مسائل کو نپٹاتا ہے تو فرمایا انا وقاف الیتیم ہاتین فی الجنہ میں اور یتیموں کی کفالت کرنے والے آپس میں ایسے ہی ہوں گے قیامت کے دن جنت میں برابر برابر پاس پاس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث آپ فرماتے ہیں بہترین گھر وہ ہے جس میں یتیم ہو اور یتیم کے ساتھ اچھا سلوک آج ہمارے ہاں یتیم خانے کھلے ہوئے ہیں اس کی اچھی شکل ہے لیکن اس سے اچھی شکل یہ ہے کہ ایک ایک یتیم اپنے گھروں میں رکھے جائیں اپنے بیٹوں کی طرح آدمی ان کو پالے اپنی بیٹیوں کی طرح ان کو آدمی پالے اسی طرح فرمایا کہ بیواؤں کے ساتھ اس نے سلوک کرنا جس کا شوہر مر چکا ہے جس کی امید مر گئی ہے جس کے ہاں حوصلہ نہیں ہے اس کی زندگی میں روشنی دینا اور حوصلہ دینا یہ ہے وہ کام جس کے بارے میں کہا گیا کہ یتیموں اور بیواؤں کی کفالت کرنے والا ان کے لیے دوڑ دھوپ کرنے والا کل مجاہد فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر مسکین فقراء لاچار مجبور مستحقین ان کی خدمت کا جو غیر معمولی اجر ہے اسلام میں وہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ آدمی اپنے دائیں بائیں دیکھے کہ وہ انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر کیسے لوگوں کی مدد کر سکتا ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ ہمارے لیے نمونہ ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں بیٹھ کے لو لگاتے تھے
اور اللہ رب العزت کی طرف سے ہدایت کی تلاش میں تھے۔ جب پہلی وحی آتی ہے آپ پر، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم، پانچ آیتیں جس میں بصیرت بھی ہے، بصارت بھی ہے، معرفت بھی ہے، اور اللہ رب العزت نے زندگی گزارنے کا جو نسخہ کیمیا ہے اس کی ابتدا فرمائی۔ جب آپ گھر آتے ہیں تو اتنے ڈرے ہوئے ہیں، اتنی ہیبت آپ کو ہے، آپ فرماتے ہیں کہ مجھے موت کا خدشہ ہے، ہماری ماں جن پر ہماری زندگیاں قربان، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر تو ہمارا سب کچھ قربان، ہماری وہ ماں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی۔ ایک مرتبہ حضرت جبریل تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت خدیجہ کو کہہ دیجئے کہ اللہ رب العزت ان کو سلام پیش کرتا ہے۔ حضرت خدیجہ کا یہ رتبہ تھا، انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ آپ نمازیں پڑھتے ہیں، عبادات کرتے ہیں، آپ لو لگاتے ہیں غار حرا میں اللہ رب العزت کے یہاں اس کی تلاش میں، اس کی ہدایت کی، یہ سب نہیں کہا۔ آپ نے کہا اللہ رب العزت آپ کو ضائع اس لیے نہیں کرے گا کہ آپ یتیموں کی خبر گیری کرتے ہیں، آپ بیواؤں کا سہارا بنتے ہیں، وانت تحمل الکل، آپ لوگوں کا بوجھ اٹھا کر کے پہنچا دیتے ہیں۔ سارے پبلک سروس کے کام گنائے، خدمت خلق کے کام گنائے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو دین کا ایک بڑا حصہ ہماری یہ ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کریں، دوسروں کے کام آئیں۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت کا جو حق ہے، اس حق کے سلسلے میں کبھی کبھی جو نوافل ہیں فرائض کے بعد، وہ کم تر درجے پر جاتے ہیں اور لوگوں کی خدمت اس سے اعلیٰ درجے پر ہو جاتی ہے۔ فرائض سے تو آدمی غافل نہیں ہو سکتا، لیکن نوافل کے بارے میں میں آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے یتقرب العبد الی بالنوافل، بندہ میرے پاس نوافل کے ذریعے قریب ہوتا رہتا ہے، توحب، یہاں تک کہ میں اس کو محبوب بنا لیتا ہوں۔ فاذا احببته، جب میں اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، كنت بصره الذي يبصر به، میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، وسمعه الذي يسمع به، میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، ويده الذي يبطش بها، میں اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، ورجله التي يمشي بها، میں اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، ولئن سألني لأعطينه، اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں اسے ضرور دیتا ہوں، ولئن استعاذني لأعيذنه، اگر وہ میری پناہ مانگتا ہے تو میں اس کو اپنی پناہ میں لے لیتا ہوں۔ نوافل کی اتنی بڑی اہمیت ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تم کو روزہ اور نماز، یعنی نفل روزہ اور نفل نماز سے بہتر نہ بتاؤں؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے، آپ نے فرمایا اصلاح ذات البین، دو آدمیوں کے درمیان جھگڑا ہے، پریشانی ہے، ان کے مسائل ہیں، ان کو چکا دینا، یہ روزہ اور نماز جو نفلی ہے ان سے بہتر۔ تو فرمایا کہ یہ جو ہماری ذمہ داری ہے لوگوں کی مدد کرنا، یہ غیر معمولی اہمیت کی حامل۔ حقوق عباد کے سلسلے میں، بندوں کی ضروریات پوری کرنے کے سلسلے میں، ان کے کام آنے کے سلسلے میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے تھے، صحابہ کرام پروانوں کی طرح گھیرے ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ دیکھو، لوگوں کی خدمت کرنا بہت بڑی چیز ہے۔ ایک شخص نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دو عورتیں ہیں ہمارے محلے میں، ایک عورت تو قوامہ اور سوامہ، جو تہجد کی نماز پڑھتی ہے، جو نفلی روزے کثرت سے رکھتی ہے، لیکن اس کی زبان سے اس کے پڑوسی پریشان رہتے ہیں، لوگوں کو تکلیفیں پہنچاتی رہتی ہے، اس کا جو تعلق اس کے رب سے ہے بڑا گہرا محسوس ہوتا ہے، لیکن بندوں کے ساتھ جو اس کے تعلقات ہیں وہ بہت اچھے محسوس نہیں ہوتے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا یہ جہنمی عورت۔ ایک دوسری عورت کا تذکرہ ہوا کہ بہت زیادہ نماز روزے تو نہیں پڑھتی، فرض پر اکتفا کرتی ہے، تہجد نہیں پڑھتی، نفلی روزے نہیں رکھتی، اتنی بڑی عبادت گزار نہیں ہے جیسے وہ عورت ہے، لیکن اس کی خصوصیت یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتی، جب سالن بناتی ہے، گوشت بناتی ہے تو پانی زیادہ کر دیتی ہے، لوگوں کو پہنچا دیتی ہے، لوگوں کے کام میں مدد کرتی ہے، ہر خوشی اور غم پر لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے، لوگوں کا تعاون کرتی ہے اپنے پڑوسنوں کو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا یہ جنتی عورت۔ تو اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ لوگوں کے کام آنے کی، خیر الناس من ينفع الناس، بہتر شخص وہ ہے جو لوگوں کے کام آئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت مشہور واقعہ ہے کہ آپ چلے جا رہے تھے اور آپ کے ساتھ صحابہ کی ایک بڑی جماعت تھی، آدھے لوگ روزے سے تھے، آدھے لوگ روزے سے نہیں تھے۔ جو لوگ روزے سے تھے ان کی پریشانی ہم محسوس کر سکتے ہیں، گرمی کا زمانہ تھا، وہ بھی ہمارے جیسے انسان تھے، لیکن ان کا ایمان پہاڑوں سے بھی اونچا تھا۔ چلتے چلے جا رہے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پڑاؤ ڈال دو، راوی بیان کرتے ہیں کہ پڑاؤ ڈال دیا گیا۔ جو لوگ روزے سے تھے وہ بیچارے لیٹ گئے،
وہ پیاسے تھے، بھوکے تھے، جو روزے سے نہیں تھے انہوں نے اونٹوں کو ہونٹے گاڑ کر کے اس میں باندھا، خیمے لگائے، لکڑیاں اکٹھا کی، پتھر جوڑ کر کے اس پر ہانڈی رکھی اور کھانا تیار ہونے لگا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو دیکھا تو آپ نے فرمایا بے روزہ دار سارا ثواب لوٹ لے گئے، نفلی روزہ رکھنے والے اور دوسرے جو ان کی مدد کر رہے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جو مدد کرنے والے لوگ تھے ان کا جو کام تھا اس کو زیادہ سراہا۔ تو لوگوں کے کام آنا بہت بڑی بات ہے لوگ، دوستو خود کھا لینا، بیوی بچوں کو کھلا دینا، اچھا پہن لینا، بیوی بچوں کو پہنا دینا، اچھا سا گھر بنا لینا، اپنی زندگی کا انتظام کر لینا، یہ جانور بھی کرتے ہیں۔ فرمایا کہ تم بہترین امت کے لوگ ہو، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، تم کمپلیٹ ہیومن کائنڈ کے لیے، سمپورن مانو جات کے لیے تم اٹھائے گئے ہو، تمہارا کام لوگوں کی مدد کرنا ہے، لوگوں کے کام آنا ہے۔ اور یہ چیز جو اسلام کی تعلیمات میں فرمایا کہ یوں تو مسلمان سب کے کام آتا ہے، لیکن فرمایا کہ مسلمان اپنے مسلمان بھائیوں کا جو حق ہے اس میں نمبر ایک نمبر بڑھا ہوا ہے عام انسانوں کا مسلمانوں، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کئی حقوق ہیں، اس میں یہ بھی ہے کہ اگر وہ تم سے مدد مانگے تو اس کی مدد کرو، جو بھی تمہارے پاس ہو وہ کر سکو، ورنہ کلمہ خیر کہہ دو۔ انما المؤمنون اخوة، مومن تو آپس میں بھائی بھائی، مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ مشہور حدیث ہے جو بار بار ہمارے سامنے آتی ہے کہ مثل المومنین فی توادہم وتعاطفہم کمثل الجسد الواحد، مسلمان کی مثال آپس میں ان کی آپس میں محبت، آپس میں نرمی، ایک دوسرے سے تعلقات میں ایک جسم کے مانند۔ اذا اشتکى منه عدو تجالہ سائر الجسد بالسهر والحمى، اگر جسم کا ایک حصہ پریشانی میں ہوتا ہے تو پورا جسم اس پریشانی کو اور بخار کی کیفیت کو محسوس کرتا ہے۔ تو مسلمانوں کی کیفیت پوری دنیا میں ایسی ہی ہے، مسلمان کہیں بھی ہو، مشرق بعید میں اگر کسی مسلمان کے تلوے میں کانٹا چبھتا ہے تو مغرب بعید کے دوسرے مسلمان کے دل کی دھڑکن کو تیز ہو جانا چاہیے، تو ایمان ہے ورنہ ایمان نہیں۔ تو مسلمان کا تعلق ایک دوسرے مسلمان سے، مدد کے تعلق سے، تعاون کے تعلق سے، بھائی چارہ کے تعلق سے غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے۔ اسی لیے فرمایا واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث، آپ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں ہوتا ہے جو شخص اپنے بھائی کی مدد میں ہوتا ہے۔ کبھی بھی آدمی اپنے بھائی کو چھوڑ نہیں سکتا، ایک مسلمان کو رسوا ہوتے ہوئے نہیں چھوڑ سکتا، ایک مسلمان کو بیار و مددگار نہیں چھوڑ سکتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، لا یظلمو، وہ اس پر ظلم نہیں کر سکتا، وہ اور اس کا جو رشتہ ہے اللہ کی بنیاد پر ہے، رسول کی بنیاد پر ہے، کلمے کی بنیاد پر ہے، دین و شریعت کی بنیاد پر ہے۔ اور فرمایا ولا یسلمو، اور نہ اس کو کسی کے حوالے کر سکتا ہے کہ وہ اس پر زیادتی کرے۔ ایسا جتن کرنا، ایسی سازشیں کرنا اور ایسا کچھ کرنا کہ کسی مسلمان بھائی کو تکلیف ہو جائے، یہ کسی مسلمان کا شیوا نہیں۔ فرمایا ومن کان فی حاجت اخی کان اللہ فی حاجتی، جو اپنے بھائی کی ضرورت میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت میں ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کی جو بہت مشہور مثال ہے وہ نظام مواخات ہے۔ جو لوگ مکہ سے پٹے لٹے مدینہ کی طرف گئے، وہ نکالے گئے اپنے گھروں سے اللہ کے لیے، انہوں نے اپنی جائیدادیں چھوڑی اللہ کے لیے اور سب کچھ تج دیا انہوں نے اللہ رب العزت کے لیے، کتنا بڑا رتبہ تھا، گھر چھوڑ دینا، جائیداد چھوڑ دینا، بیوی بچے چھوڑ دینا، مال و اسباب چھوڑ دینا، اپنا کیریئر تباہ کر لینا، گویا ہماری زبان میں انہوں نے ہجرت کی مدینہ کی طرف۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے کیمپ لگا سکتے تھے، اجتماعی طور پر ان کی رہائش ہو سکتی تھی، جیسے آج بہت سارے ریفیوجیز کا کیمپ لگتا ہے، مہاجرین کا کیمپ لگتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سب بھائی آ رہے ہیں، ان کا استقبال کرنا مدینہ کے لوگوں کی ذمہ داری، اور یاد رکھیے یہ فلاں صاحب کے بھائی ہوں گے، فلاں صاحب کے بھائی ہوں گے، اپنے گھروں میں ان کو رکھنا ہے، آپ جو آپ کھا رہے ہیں وہ کھلائیں، جو آپ پہن رہے ہیں وہ پہنائیں، جو زندگی کی سہولیات آپ کو میسر ہے اس میں اپنے بھائی کو شریک کریں۔ یہ نظام مواخات وہ نظام ہے جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمین پر قائم کیا، اور تا قیامت اس کی مثال مشکل۔ اس میں کیا ہوا، لوگوں نے کہا میرے بھائی یہ کھانا ہے آپ کھائیے، میرے گھر کا یہ نصف حصہ جس کو بھی آپ پسند کریں وہ آپ کے حوالے ہیں، میرے بھائی میری تجارت ہے، میری تجارت میں سے آپ آدھی تجارت لے لیں۔ اور بہت سارے لوگوں نے تو یہ بھی کہا تھا کہ میرے پاس دو بیویاں ہیں، جس بیوی کو بھی آپ پسند کرتے ہو میں اس سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہوں۔
تو یہ جو تعاون ہے ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر، یہ غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے، اور اس کے پیچھے جو موٹیویٹر ہے، اس کے پیچھے جو جذبہ محرک ہے، وہ ہے یہ کہ وحدہ لا شریک خوش ہو جائے۔ ہمارا جو یہ سب کچھ کرنا ہے اللہ رب العزت کو خوش کرنے کے لیے، انما نطعمکم لوجه اللہ لا نريد جزاء ولا شکورا، انما نطعمکم لوجه اللہ لا نريد جزاء لا نريد منکم جزاء ولا شکورا، ہم نے تمہیں کھلا رہے ہیں، پلا رہے ہیں، تمہاری مدد کر رہے ہیں، تمہارے ساتھ اچھا برتاؤ کر رہے ہیں، اس میں ہم نہ تو کوئی بدلہ تم سے چاہتے ہیں کہ تم ہم کو اچھا کھلانا، ہم کو اچھا پلانا، اور نہ ہم کچھ تھینکس چاہتے ہیں، شکریہ چاہتے ہیں کہ تم ہماری تعریف کرو۔ ہم جو کچھ کر رہے ہیں لوجه اللہ کر رہے ہیں، تو ہم کسی بھائی کی مدد کر رہے ہوں انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر ہم کسی کا سہارا بن رہے ہوں، کسی کے کام آ رہے ہوں، اس کے پیچھے جذبہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت ہم سے خوش ہو جائے اور اللہ رب العزت کو ہماری ادا پسند آ جائے۔ عام انسانوں کے ساتھ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا برتاؤ کرنے کی تعلیمات دی، اسی لیے فرمایا گیا یہ اس امت کا مزاج ہی ہے وحدہ لا شریک پوری کائنات کے لیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات کے لیے نبی بنا کر کے بھیجے گئے ہیں، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا و نذیرا، سارے انسانوں کے لیے ہم نے آپ کو نذیر بنا کر کے، بشیر بنا کر کے بھیجا گیا۔ قرآن مجید کے بارے میں آیا ھذا بلاغ للناس، یہ اللہ رب العزت کا پیغام ہے ساری انسانیت کے نام۔ تو جب اللہ ساری انسانیت کے لیے ہے، جب اس کا پیغمبر سارے انسانوں کے لیے ہے، جب اس کی کتاب سارے انسانوں کے لیے ہے، تو یہ جو امت برپا کی گئی ہے یہ سارے انسانوں کے لیے۔ کنتم خیر امتین اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے لیے برپا کیا گیا ہے۔ عام انسانوں کے ساتھ انسانیت کی بنیاد پر اچھا برتاؤ کرنا، ہمارا کسی سے نظریاتی اختلاف ہو سکتا ہے، ہمارا کسی سے مذہبی اختلاف ہو سکتا ہے، ہمارا کسی سے کسی اور بنیاد پر اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ایک آدمی مر رہا ہے، ایک آدمی پریشان ہے، اس کے گھر میں کھانا نہیں ہے، اس کی بیوی بچے بیمار ہیں، وہ کسی سنکٹ میں آ گیا ہے، انسانیت کی بنیاد پر ایک مسلمان کا کام یہ ہے کہ اس کی مدد کرے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث آپ فرماتے ہیں، مومن وہ نہیں ہو سکتا، قسم خدا کی مومن وہ نہیں ہو سکتا جو پیٹ بھر کر کے سوئے اور اس کا پڑوسی بھوکا۔ اس کی تفصیل میں یہ آتا ہے، پڑوسی مسلمان بھی ہو سکتا ہے، پڑوسی مشرک اور کافر بھی ہو سکتا ہے، پڑوسی ناستک بھی ہو سکتا ہے، ملحد بھی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کا انکار کرنے والا بھی ہو سکتا ہے۔ تمہارا وہ پڑوسی ہے، اس کے ساتھ تمہارے تعلقات اچھے ہونے چاہیے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ باتیں بتائی ہیں وہ غیر معمولی اہمیت کے حامل۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا پر عمل کرتے تھے، اور جہاں بھی ان کو پتہ چل جاتا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیا ہے، آپ اتباع رسول، اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبے سے وہ کام کرتے تھے۔ بعض لوگوں نے تو یہ لکھا ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں تشریف لے گئے اور آپ کو وہاں استنجے کی ضرورت ہوئی اور آپ نے کنارے ہو کر کے وہاں استنجا فرمایا، تو حضرت عبداللہ بن عمر کا معاملہ یہ تھا کہ انہیں استنجا کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، لیکن آپ کنارے جا کر کے وہاں استنجا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر عمل، میرے حبیب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا، اس لیے میں کہوں۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت مشہور واقعہ ہے کہ ان کے ہاں بکرا ذبح ہو رہا تھا، بکرا جب ذبح ہو رہا تھا تو بار بار وہ یہی پوچھ رہے تھے تیار ہو گیا کہ نہیں، تیار ہوا کہ نہیں، تیار جب ہوا تو لوگوں نے پوچھا کہ آپ کیوں اتنا پوچھ رہے ہیں، انہوں نے کہا ہمارے گھر میں آنے سے پہلے ہمارے یہودی پڑوسی کے گھر میں جانا چاہیے، گوشت ہمارے گھر میں آنے سے پہلے ہمارے یہودی پڑوسی کے گھر میں جانا چاہیے۔ مذہب کا اختلاف اپنی جگہ پر ہے، نظریہ کا اختلاف اپنی جگہ پر ہے، فکر کا اختلاف اپنی جگہ پر ہے، لیکن وہ ہمارا پڑوسی تو ہے، ہمارا انسانی بھائی تو ہے۔ تو انسانیت کی بنیاد پر اسلام نے جو تعلیمات دی ہیں وہ یہ کہ کبھی کسی کو کوئی پریشانی آ جائے تو اس کی مدد کرنا اسلام کا خاصہ ہے، اور اپنے لوگوں کو وہ کہتا ہے کہ انسانیت کی بنیاد پر لوگوں کا ہاتھ پکڑو اور ان کا تعاون کرو۔ دوستو اور ساتھیو، ہمارے پاس لوگوں کے تعاون کرنے کی جو سب سے پہلی بڑی شکل ہو سکتی ہے وہ مال۔ عام طور پر لوگ کلمہ خیر تو کہہ دیتے ہیں، وقت دے دیتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں تسلی کے لیے، اور کبھی کبھی آدمی اپنی کوئی صلاحیت ہے، کوئی اپنا ہنر ہے تو وہ بھی دے دیتا ہے، لیکن مال بہت مشکل سے دیتا ہے۔ اپنے بھائی کو مال دے دینا، مسلمان بھائی کی مال سے مدد کر دینا، غیر مسلم بھائی کی مال سے مدد کر دینا، یہ ذرا مشکل کام ہے۔ تو فرمایا کہ اس سلسلے میں جو آگے بڑھے گا وہ اللہ رب العزت کی نظر میں آگے ہوگا۔ ایک جگہ تو فرمایا انما اموالکم اولادکم فتنہ، تمہارے یہ مال اور تمہارے جو یہ اولاد ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے۔ ایک جگہ فرمایا کہ مومن تو وہ ہیں، اللہ کے پسندیدہ بندے تو وہ ہیں، ينفقون فی السراء والضراء، جو مال خرچ کرتے ہیں تنگی کی حالت میں بھی اور خوشحالی حالت میں بھی۔
تو مال کے سلسلے میں جو تصور ہے اسلام کا وہ یہ کہ اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کیا جائے، اور مال میں بھی وہ چیز جو پسندیدہ ہو۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، بھلائی تم حاصل نہیں کر سکتے یہاں تک کہ تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مال خرچ کرنے کا کیا پوچھنا، آپ الریح المرسلہ کی طرح تھے۔ اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے پاس وحد کے برابر بھی سونا اگر آ جائے تو غروب آفتاب سے پہلے میں اس کو خرچ کر دوں گا، الا یہ کہ میرے پاس کسی کا قرض ہو۔ دوست اور ساتھیو، مال و اسباب کے سلسلے میں اسلام کی جو تعلیمات ہیں بہت اہم ہیں اور بہت کلیئر ہیں۔ فرمایا مال و اسباب حلال کماؤ، فرمایا یہ مال و اسباب قیام للناس ہے، تمہارے ریڑھ کی ہڈی ہے، یہ دنیا تمہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزارنی ہے، حلال کمائی کرو گے تو تمہاری زندگی بہتر گزرے گی۔ کم سے کم سیغوں کی تبدیلی کے ساتھ 83 مقامات پر یہ کہا گیا ہے اقیم الصلاۃ واتو الزکات، نماز پڑھو اور زکات دو، اتنا کماؤ کہ تمہارے اوپر زکات واجب ہو جائے، تم دینے والا ہاتھ ہو لینے والا ہاتھ نہ ہو۔ بہت سارے لوگ مال و اسباب کے سلسلے میں یہ فرماتے ہیں کہ کم سے کم کمانا چاہیے، مفلوق الحال رہنا چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ ایک دوسرا پہلو ہے، ہمارے وہ لوگ جو دین کی معرفت جن کو حاصل ہو گئی تھی وہ یہ کہتے تھے مال و اسباب کمانا بری بات نہیں ہے لیکن اس کا حساب تو دینا پڑے گا، اس لیے ہم اتنی ہی کمائیں گے جتنے سے ہماری ضرورت پوری ہو جائے۔ مال و اسباب کمانا غلط نہیں ہے لیکن ہم اتنی ہی کمائیں گے جتنا ہمیں حساب کتاب دینا ہو، اسی لیے ان لوگوں نے مال و اسباب سے کنارہ کشی اختیار کی کہ اللہ رب العزت کے ہاں حساب دینا نہ پڑے۔ لیکن فرمایا کہ مال و اسباب بندے مومن کے لیے، ان الارض یرثھا عبادی الصالحون، یہ جو زمین ہے یہ میرے نیک بندوں کی میراث ہے۔ اللہ رب العزت کی اس زمین سے فائدہ اٹھانا، مال و اسباب حاصل کرنا، یہ معیوب نہیں ہے بلکہ قابل تعریف ہے۔ اپنے اوپر خرچ کرنا، بیوی بچوں پر خرچ کرنا، غربا مساکین یتیم لاچار مجبور مستحقین پر خرچ کرنا، دین اسلام کے غلبے کے لیے خرچ کرنا، یہ قابل تعریف ہے۔ مال کے ذریعے آخرت کمانا قابل مذمت یہ ہے کہ آدمی جانور اور حیوان بن جائے اور ہائے مال کرتا رہے اور اللہ کو بھول جائے، اس کے رسول کو بھول جائے اور آخرت کو بھول جائے، وہ آدمی قابل تعریف ہے جو مال حاصل کرے، کمائے، جنت حاصل کر لے۔ وہ آدمی قابل مذمت ہے جو مال حاصل کرے اور جہنم میں چلا جائے۔ تو دوستو، زمین پر، اس زمین پر مال و اسباب ہمارے قدموں پر ہوں اور ہماری نظر آخرت پر۔ اسی لیے فرمایا گیا کہ تم مال و اسباب کے ذریعے جنت حاصل کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں غیر معمولی احمد کے حامل ہیں۔ آپ نے فرمایا تمہاری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ تم اللہ رب العزت کے دین کے سلسلے میں مال و اسباب کماؤ، لیکن مال و اسباب کے پیچھے دیوانہ ہو کر کے اپنی عاقبت نہ برباد کرو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جن کو بہت زیادہ مال دیا گیا تھا، قارون کے مقابلے میں ان کی جو تعریف کی گئی ہے قرآن مجید میں، وہی کہ انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، میں نے جو مال سے محبت کی ہے اپنے رب کی یاد کے لیے کی۔ مال اسباب اللہ رب العزت کی عبادت، اس کی بندگی، اس کی بزرگی، اس کی عظمت، اس کے بندوں کی خدمت میں اگر لگتی ہے تو مال و اسباب کمانا قابل تعریف۔ آخری بات جو مجھے اس سلسلے میں کرنی ہے لوگوں، دوست اور ساتھیوں، کبھی کبھی اس زمین پر اللہ رب العزت کا نظام یہ ہے کہ کبھی کبھی زلزلے آتے ہیں، کبھی کبھی اس زمین پر طوفان آتا ہے، سائیکلون آتا ہے، اس زمین پر سیلاب آ جاتے ہیں اور یہ بستی کی بستی تباہ ہو جاتی ہے۔ ہمارے علماء نے لکھا ہے اس سلسلے میں کہ مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے موقعوں پر اپنے بھائیوں کی مدد کریں، اور چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ غیر مسلم ہو۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آتا ہے کہ آپ نے جب مکہ میں قحط پڑا تو اپنے بھائیوں کی مدد کی۔ وہ لوگ جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالا تھا مکہ سے، جب آپ مدینہ میں تھے اور پتہ چلا کہ مکہ میں قحط ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مدد فرمائی۔ ایک قافلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، ان کے چہرے سوکھے ہوئے تھے، ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے، ایک پوری قوم تھی، قوم کے الفاظ آتے ہیں، قبیلہ مضر تھا وہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ان کا اللہ کے رسول مہینہ ہو گیا ہم نے کھانا نہیں کھایا، ہم نے ٹھیک سے روٹی نہیں دیکھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کا چہرہ مزمحل ہو گیا اور آپ کھڑے ہوئے، اور حدیث لمبی ہے، آپ نے کہا جس کے پاس کپڑا ہو لاؤ، جس کے پاس کھانا ہو لاؤ، جس کے پاس زندگی گزارنے کی جو بھی چیز ہو لاؤ۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ کوئی کھانا لے کے آ رہا ہے، کوئی کپڑا لے کر کے آ رہا ہے، کوئی اور بھی ضروریات زندگی لے کر کے آ رہا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری قوم میں اس کو تقسیم کیا اور ان کے چہلے کھل اٹھے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لوگوں کی مدد کے لیے، اجتماعی مدد کے لیے کام کیا۔ وہ مشہور واقعہ ہے کہ جب قحط ہو گیا ایک خلیفہ کے دور میں، تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک 100 اونٹوں کا قافلہ آ رہا تھا، غلے سے بھرا ہوا آ رہا تھا، گیہوں سے بھرا ہوا آ رہا تھا، اناج سے بھرا ہوا آ رہا تھا۔ ایک صاحب نے کہا خلیفہ سے کہ آپ ان سے سودا کر لیجئے اور لوگوں میں تقسیم کر لیجئے بیت المال کی طرف سے۔
خلیفہ نے جب ان سے بات کرنی شروع کی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جو اس وقت خلیفہ نہیں ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ آپ کتنا دیں گے؟ 500 درہم، ایک اونٹ پر جو سامان لدا ہوا اس کا 1000 درہم، 2000 درہم، 5000 درہم؟ انہوں نے کہا اس سے بھی زیادہ دے سکتے ہیں، 10000 درہم، میں نہیں دے سکتا۔ تو بعض روایتوں میں آتا ہے کہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کا خوف کھاؤ عثمان، اس وقت قحط پڑا ہوا ہے اور تم بارگننگ کر رہے ہو۔ تو بہت مشہور جملہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، آپ فرماتے ہیں آپ کتنا دے دیں گے، آپ مجھ کو ایک اونٹ کا کتنا دے دیں گے؟ میں نے تو اس ہستی سے اس کا سودا کر لیا ہے جس سے زیادہ آپ نہیں دے سکتے۔ آپ سب لے جائیے خالصا لوجہ اللہ، اللہ رب العزت کے نام پر لے جائیے، لوگوں میں اس کو تقسیم کر دیجیے۔ تو دوستو اور ساتھیو، جن کے پاس مال ہو، جن کے پاس اسباب ہو، اللہ رب العزت کے ان بندوں کو دینا چاہیے۔ ہمارے ملک ہندوستان میں بہت سارے ایسے اوقات آئے ہیں کہ جس میں چاہے وہ گجرات کا زلزلہ کا معاملہ رہا ہو، چاہے وہ آسام میں سیلاب کا معاملہ رہا ہو، اللہ کا شکر احسان ہے کہ پورے ہندوستان کے مسلمان انہوں نے اپنے بھائیوں کی مدد کی۔ اور ہم نے صرف مسلمانوں کی مدد نہیں کی، خاص طریقے سے تحریکی لوگوں نے، جماعت کے لوگوں نے صرف مسلمانوں کی مدد نہیں کی بلکہ غیر مسلم بھائیوں کی مدد بڑھ چڑھ کر کے کی، اس وجہ سے کہ اللہ رب العزت کا حکم ہے۔ آج کیرلا کا سیلاب ہے، وہاں کے لوگ متاثر ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کے حالات بہتر فرمائے۔ جو کچھ ہندوستان میں لوگوں نے کیا، بیرون ہندوستان کیا اور مسلمانوں نے کیا، قابل تعریف ہے۔ کیرلا کے لوگوں نے جو کچھ خود کیا وہ قابل تعریف ہے، جس محنت اور مشقت کے ساتھ غیر مسلموں کی مدد وہ کر رہے ہیں وہ قابل تعریف ہے۔ اور یہاں خود آپ نے عید کے موقع پہ بہت کچھ کیا ہے اور آئندہ بھی ان کی ضرورت ہے۔ ہم تمام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کی دامِ در میں سخن مدد کریں، اللہ تعالیٰ ہم تمام کی مدد فرمائے۔ جہاں بھی کہیں مسلمان پریشان حال ہو، چاہے انفرادی طور پر ہو، اجتماعی طور پر ہو، ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کی ہم مدد کریں۔ ہمارے جو پڑوسی ہیں ان پر نظر ہونی چاہیے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان ساری پہلوؤں پر غور فکر کرنے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم اجمعین، واستغفرونه الغفور الرحیم، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔